بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل فیشن آئیڈیاز. سو ویورز, ہاؤ آر یو؟ کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورز, آپ کے لائک سے ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں. ویورز, اس کے لیے بہت بہت تھینکس. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ امبرائڈری فلاورس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت زبردست سی کلیکشن ہے اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک واچ کریں گے تو آئی ہوپ آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. آپ کو اس میں بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے. سو ایسی ہینڈ امبرائڈری آپ خود بھی کر سکتی ہیں اپنے کشن کورس, فلو کورس, بیڈ شیٹس, چادروں پہ. بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہے ایسی امبرائڈری, بہت زیادہ پیاری لگتی ہے. اور اگر آپ چاہیں تو اپنی مرضی سے کلر چینج کر سکتی ہیں. تو امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. سو اس ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل فیشن آئیڈیا سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کہنے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں جیسے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو بہت سارے مل سکے اور فیشن آئیڈیاز آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. تو ویورز, اپنا بہت بہت خیال رکھیے.